السلام علیکم، آن فوڈ چینل میں ویلکم کرتا ہوں، اور یہ ہے بابا چپلی کباب، شب قدر دیرہ بازار، شب قدر کا مشہور چپلی کباب جانا بالکل بھی جو شب قدر مین چوک ہے، ختم نبوت چوک ہے، اس کے ساتھ بالکل نزدیک ہے، اور بابا چپلی کباب کے نام سے، اور ماشاء اللہ یہ بہت مشہور ہے اور بہت ٹیسٹی ذائقہ ہے۔ اگر آپ شب قدر جاتے اور اس کا کباب ضرور ٹرائی کرنا۔ والی صاحب کے یہاں تھا کیا چکر ہے؟ ہاں وہ سراج